Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student. Today our topic is Bohr atomic model which is taken from grade 9 chemistry book. Student, आज की हम इस लेक्चर में बोहर एटॉमिक मॉडल के 5 पोस्टुलेट्स को समझेंगे जो कि ग्रेड 9 केमिस्ट्री बुक में दिए गए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये लेक्चर। स्टूडेंट, इसमें अगर हम पोस्टुलेट में पहले पोस्टुलेट की बात करें तो वो ये है कि द इलेक्ट्रॉन इन एन एटम रिवॉल्व्स अराउंड द न्यूक्लियस इन वन सर्कुलर ऑर्बिट। बोहर का ये कहना था कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं न्यूक्लियस के गिर्द सर्कुलर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व कर रहे हैं। यानी बोहर ने ये एक्सप्लेन किया कि ऑर्बिट की जो शेप है वो सर्कुलर है। जैसा कि आप यहाँ इस फिगर में देख भी सकते हैं कि जो इलेक्ट्रॉन है वो सर्कुलर पाथ के ऊपर ट्रेवल कर रहे हैं। इसके साथ बोहर का ये भी कहना था कि ईच ऑर्बिट हैज़ फिक्स्ड एनर्जी, सो ईच ऑर्बिट इज आल्सो कॉल्ड द एनर्जी लेवल। बोहर का ये भी कहना था कि हर ऑर्बिट की अपनी एनर्जी होती है और यही इसका एनर्जी लेवल कहलाता है। इसका मतलब ये है कि जो पहला हमारे पास यहाँ ऑर्बिट है इसके पास और एनर्जी है और दूसरे ऑर्बिट के पास और एनर्जी है। इसी के साथ जो इन इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी होगी वो वही एनर्जी होगी जो इन ऑर्बिट्स की एनर्जी है। यानी अगर इस इलेक्ट्रॉन के पास जो एनर्जी है ये उतनी ही है जो कि थर्ड ऑर्बिट की एनर्जी है। अगर इस इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी कम हो जाएगी तो ये सेकंड ऑर्बिट में आ जाएगा। इसमें स्टूडेंट इंपॉर्टेंट बात यह है कि बोहर एटॉमिक थ्योरी के मुताबिक जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो 2 डायमेंशनल सर्कुलर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व कर रहे हैं। लेकिन हमें पता है जो बाद में आने वाले साइंटिस्ट हैं उन्होंने ये कहा कि बोहर का ये जो नज़रिया है कि इलेक्ट्रॉन 2 डायमेंशनल सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे हैं वो सही नहीं। ये सर्कुलर ऑर्बिट्स में तो रिवॉल्व करते हैं लेकिन ये 3 डायमेंशनल सर्कुलर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करते हैं, जैसा कि आप इस नीचे फिगर में देख रहे हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये 3 डायमेंशनल सर्कुलर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व कर रहे हैं। तो स्टूडेंट इस पॉइंट्स में हमने क्या समझा? इस पॉइंट में हमने ये समझा कि सर्कुलर ऑर्बिट है जो 2D शेप है अकॉर्डिंग टू बोहर एटॉमिक मॉडल और हर ऑर्बिट्स की अपनी एनर्जी है। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ विच इज पॉइंट नंबर 2। स्टूडेंट, यहाँ जो हमारे पास सेकंड पॉइंट है वो ये है कि द एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रॉन इन एन ऑर्बिट इज प्रोपोर्शनल टू इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूक्लियस। द फर्दर द इलेक्ट्रॉन इज फ्रॉम द न्यूक्लियस द मोर एनर्जी इट हैज़। इसका मतलब ये है कि जो इलेक्ट्रॉन जितना न्यूक्लियस से ज़्यादा दूरी पर होगा उतनी ही ज़्यादा इसके पास एनर्जी होगी। यानी जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ब्लू कलर का हमारे पास वो न्यूक्लियस से नज़दीक है एज़ कम्पेयर टू येलो और ऑरेंज इलेक्ट्रॉन। तो इसको हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि जैसे आपको पता है कि हमारे पास जो ऑब्जेक्ट जितना अर्थ से ज़्यादा दूरी पर हो उसके पास उतनी ही ज़्यादा पोटेंशियल एनर्जी होती है। जैसा कि आप इस फिगर में देख सकते हैं कि यहाँ हमारे पास ऑब्जेक्ट ए है, बी और सी हैं। तो आप देखें कि बी और सी ऑब्जेक्ट जो हैं वो अर्थ से ज़्यादा दूरी पर हैं, ग्राउंड से ज़्यादा दूरी पर हैं एज़ कम्पेयर टू ऑब्जेक्ट ए। तो इन दोनों ऑब्जेक्ट के पास ज़्यादा एनर्जी है एज़ कम्पेयर टू ऑब्जेक्ट ए। यानी हम ये इसको याद रखने के लिए ये मेथड भी यूज़ कर सकते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट जो अर्थ से जितना ज़्यादा हाइट पर होगा उसके पास उतनी ही ज़्यादा एनर्जी होगी। तो स्टूडेंट, इस स्लाइड्स में हमने क्या सीखा? इस स्लाइड में हमने ये सीखा कि एनर्जी इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस फ्रॉम द न्यूक्लियस, कि न्यूक्लियस से जितना इलेक्ट्रॉन दूर होगा उतनी ज़्यादा इस इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी होगी। अब हम मूव करते हैं थर्ड पॉइंट की तरफ, थर्ड पोस्टुलेट ऑफ बोहर एटॉमिक थ्योरी विच इज़ स्टूडेंट, यहाँ जो हमारे पास थर्ड पोस्टुलेट है वो ये है कि द इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व्स ओनली इन दोज ऑर्बिट फॉर विच द एंगुलर मोमेंटम ऑफ इलेक्ट्रॉन इज एन इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ h/2 विच इज़ h प्लांक कांस्टेंट, और इसकी वैल्यू जो है वो दी गई है। स्टूडेंट, यहाँ जो है वो ये 2 बातें हैं। एक बात तो ये है कि एंगुलर मोमेंटम क्या है, यहाँ ये टर्म यूज़ हो रही है एंगुलर मोमेंटम। स्टूडेंट, आप फेमिलियर होंगे कि लीनियर मोमेंटम हमारे पास होता है वो होता है mv, लेकिन जब कोई बॉडी रोटेशनल मोशन कर रही होती है तो इसके पास लीनियर मोमेंटम के बजाय हम उसका एंगुलर मोमेंटम होता है। तो एंगुलर मोमेंटम मैस, वेलोसिटी और साथ साथ रेडियस पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये न्यूक्लियस से कितना दूर है वो इसका रेडियस आ जाएगा। इस इलेक्ट्रॉन का मैस भी है और जब ये रिवॉल्व करेगा तो इट हैज़ वेलोसिटी आल्सो। तो स्टूडेंट, यहाँ बात ये है कि जो एंगुलर मोमेंटम है वो 3 चीज़ों पर डिपेंड करता है mvr पर। लेकिन जो बोहर है उसने इसकी वैल्यू कुछ हमें निकाल कर दे दी है और वो कहता है कि ये जो mvr एंगुलर मोमेंटम है वो इलेक्ट्रॉन्स के लिए h/2 होगा।
اسٹوڈنٹ یہاں ایک اور بات یہ بھی ہے کہ اگر یہ پہلے آربٹ میں ہے تو h/2π کو آپ 1 سے ملٹیپلائی کریں گے، سیکنڈ آربٹ ہے تو 2 سے ملٹیپلائی کریں گے، تھرڈ آربٹ ہے تو 3 سے ملٹیپلائی کریں گے. تو بوہر نے یہی کہا تھا کہ جو آربٹ ہوگا وہ یہ چیز جو ہے ہمارے پاس h/2π ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ الیکٹران کون سے آربٹ میں ریوالو کرے گا. یعنی بیسیکلی یہ شیپ آف آربٹال کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے h/2π. یعنی یہاں سے ایک ویلیو نکلے گی، اگر ہم h کی ویلیو 6.26 ملٹیپلائی 10⁻³ پٹ کر دیں اور پائی کی ویلیو بھی 3.142 پٹ کر دیں تو یہاں سے ہمارے پاس ایک نومیرک ویلیو نکلے گی جو ہمیں بتائے گی شیپ یا سائز آف آربٹال کے بارے میں ہمیں انفارمیشن دے گی. تو شیپ اور سائز کے بارے میں جو چیز انفارمیشن دے، تو اس طرح بوہر نے اٹامک آربٹال کی شیپ کو واضح کیا تھرو دس ریلیشن. تو بوہر کا یہ کہنا تھا کہ جو اینگولر مومنٹم ہے وہ انٹیگرل ملٹیپل ہے. انٹیگرل ملٹیپل کا مطلب یہ ہے کہ اس کو آپ یوں سمجھیں کہ جیسے آپ کے پاس ایک بسکٹس کا پیکٹ ہے، تو اگر آپ کسی کو بسکٹ کے پیکٹ دیں تو آپ 1 پیکٹ دیں گے، 2 پیکٹ دیں گے، 3 4 5 دیں گے، لیکن آپ 2.5 آپ امیجن کریں کہ آپ اس پیکٹ کو کھول نہیں سکتے تو آپ 2.5 پیکٹس نہیں دے سکتے. تو اسی طریقے سے جو ان الیکٹرانز کے پاس اینگولر مومنٹم ہوگا یا تو وہ 1 ملٹیپل h/2π ہوگا یا 2 ملٹیپل h/2π ہوگا یا 3 ملٹیپل h/2π ہوگا، لیکن وہ 3.5 3.7 یا 3.9 یعنی وہ 1 2 3 ہوگا، اس کے علاوہ کچھ ویلیو نہیں ہوگی. تو اگر ہم اس پوائنٹس کو اب دوبارہ سے ریڈ کریں تو ہمارے پاس ہے کہ دا الیکٹران ریوالوز ان دوز آربٹ. الیکٹران اسی آربٹ میں ریوالو کرے گا کہ دا اینگولر مومنٹم آف الیکٹران از انٹیگرل ملٹیپل آف h/2π. یعنی جس کا اینگولر مومنٹم انٹیگرل ملٹیپل آف h/2π ہوگا. اگر 3 ملٹیپل h/2π ہوگا تو یہ الیکٹران جو ہے وہ تھرڈ آربٹ میں ریوالو کرے گا. تو اسٹوڈنٹ اس سارے پوائنٹس میں ہم نے کیا سیکھا؟ اس سارے پوائنٹس میں ایک تو ہم نے اینگولر مومنٹم کی ڈیفینیشن بھی سیکھی کہ اینگولر مومنٹم از دا پراپرٹی آف روٹیشنل موشن آف این الیکٹران دیٹ ایکسپلین دا شیپ آف اٹس آربٹال. اینگولر مومنٹم بیسیکلی شیپ آف آربٹال کے بارے میں ہمیں جو ہے وہ گائیڈ کر رہا ہے. تو اس کے ساتھ ہمارے پاس جو تھرڈ پاسٹولیٹ تھا وہ کمپلیٹ ہوا. اب ہم موو کرتے ہیں فورتھ پاسٹولیٹ کی طرف. اسٹوڈنٹ یہاں جو ہمارے پاس فورتھ پاسٹولیٹ ہے وہ یہ ہے کہ لائٹ از ابزاربڈ وین این الیکٹران جمپ ٹو دا ہائر انرجی اینڈ امیٹیڈ وین این الیکٹران فار انٹو دا لوور انرجی آربٹ. اسٹوڈنٹ یہ پاسٹولیٹ بہت ہی آسان ہے اور اس پاسٹولیٹ میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جب الیکٹران جمپ کرے گا ہائر انرجی آربٹ کی طرف تو یہ لائٹ کو ایبزارب کرے گا، اور جب الیکٹران فال کرے گا لوور انرجی آربٹ کی طرف تو یہ لائٹ کو ایمٹ کرے گا. اب یہاں دیکھیں تو یہاں ہمارے پاس ڈفرینٹ آربٹس ہیں. یہ ایک آربٹ ہے، یہ آربٹ ہے، یہ آربٹ ہے. یہاں 3 4 آربٹس جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں، اور یہاں ہمارے پاس ایک الیکٹران ہے جو اس آربٹ میں ریوالو کرے گا. اگر یہ جو باہر والا آربٹ ہے یہ ہائر انرجی آربٹ ہے ایز کمپیئر ٹو یہ جو اندر والا آربٹ ہے یہ لوور انرجی آربٹ ہے. تو اس پاسٹولیٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ لائٹ از ابزارب، لائٹ یہ الیکٹران جذب کرے گا. تب کب جذب کرے گا؟ وین الیکٹران جمپ ٹو ہائر انرجی آربٹ، جب ہائر انرجی آربٹ کی طرف جمپ کرے گا، اور امیٹ کرے گا جب لوور انرجی کی طرف فال کرے گا. اب چونکہ یہ ہائر میں ہے، ہائر سے جب یہ لوور میں جائے گا تو یہ لائٹ انرجی کو امیٹ کر کے تب ہی لوور میں آئے گا. تو جیسا اب میں اس ویڈیو کو یہاں پلے کرتا ہوں تو آپ دیکھ بھی سکیں گے کہ جب یہ ہائر انرجی آربٹ سے لوور کی طرف جائے گا تو یہ لائٹ کو امیٹ کرے گا. اسٹوڈنٹ یہ دیکھیں کہ یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ہائر انرجی آربٹ میں ہے ابھی یہ الیکٹران، اور جب یہ دیکھیں جب یہ لوور انرجی آربٹ کی طرف جاتا ہے تو یہ انرجی کو امیٹ کرتے ہوئے لوور انرجی کی طرف جا رہا ہے اور یہ نیوکلس کے پاس آتا جا رہا ہے، اور اس طرح یہ بالکل نیوکلس کے پاس آ جائے گا انرجی کو امیٹ کرتے ہوئے. لیکن پھر اگر یہ انرجی باہر سے کہیں اس کو کسی بھی طرح سے انرجی ملے گی تو یہ ہائر انرجی آربٹ کی طرف الیکٹران جو ہے وہ موو کرتے ہوئے جا رہا ہے، جس کو آپ یہاں آبزرو بھی کر سکتے ہیں. یہ ہائر، اور پھر جب اس کو انرجی ملے گی تو یہ ہائر. اچھا اسٹوڈنٹ یہاں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو انرجی اس کو باہر سے ملے گی وہ ان دا فارم آف لائٹ باہر سے اس کو انرجی ملے گی، یا کوئی الیکٹران یا کوئی ایسی چیز جو ہے فوٹون وغیرہ اس کے ساتھ جب آ کر ٹکرائیں گے تو تبھی یہ ممکن ہوگا. تو اسٹوڈنٹ اس کے بعد جو ہمارے پاس لاسٹ جو پاسٹولیٹ ہے وہ یہ ہے کہ دا انرجی آف دا الیکٹران از امیٹیڈ از ایگزیکٹلی ایکول ٹو دا ڈفرینس بٹوین دا انرجیز آف دا آربٹ. اسٹوڈنٹ یہاں جب ہم نے دیکھا کہ جب یہ جمپ کر رہا تھا الیکٹران ہائر سے لوور آربٹ کی طرف یا لوور سے ہائر آربٹ کی طرف تو یہ انرجی کو امیٹ یا ایبزارب کر رہا تھا. تو یہ ان دو آربٹس میں انرجی کا ڈفرنس کتنا ہوگا؟ تو انرجی کا اتنا ہی ڈفرنس ہوگا جتنا ان دو آربٹس کی انرجی کا فرق ہے.
یعنی اگر آپ مان لیں کہ الیکٹران جو ہے وہ ہائر انرجی آربٹس میں ہے اور جو ہے وہ جمپ کر کے جا رہا ہے لوور انرجی آربٹس میں، تو یہ اماؤنٹ آف انرجی جو ایمٹ کرے گا وہ ان دونوں آربٹس کی انرجی کے ڈفرنس کے ایکول ہوگا. یعنی اس کو اگر ہم ایکویشنز کی فارم میں لکھیں تو یہ جو انرجی کا فرق ہے دو آربٹس میں، وہ ہمارے پاس ہائر انرجی آربٹ میں سے لوور انرجی اگر آربٹس کی انرجی کو ہم مائنس کر دیں تو ہمیں ڈفرنس آ جائے گا. اس ڈفرنس کو آپ یہاں بھی آبزرو کر سکتے ہیں. یہ ڈفرینٹ آربٹس کی جو انرجیز کا ڈفرنس ہوتا ہے وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. یعنی یہاں دیکھیں آپ کہ جو پہلا ہمارے پاس انرجی پہلے شیل سے دوسری شیل میں گیا تو اتنا ڈفرنس نہیں ہے. جب تیسرے شیل میں جائے گا تو زیادہ ڈفرنس آئے گا، اور آگے چوتھے شیل میں جائے گا تو زیادہ ڈفرنس آئے گا، پانچویں شیل میں جائے گا تو اور زیادہ انرجی کا ڈفرنس ہے. یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 4 to 5 انرجی کا جو ڈفرنس ہے وہ 3 to 4 کے مقابلے میں زیادہ ہے. تو اس طرح جتنا نیوکلیس سے زیادہ دور ہوتا جائے گا تو آربٹس میں جو انرجیز کا جو ڈفرنس ہے وہ اتنا ہی زیادہ ہوتا جائے گا. تو اسٹوڈنٹ دس از آل اباؤٹ دا بوہر اٹامک تھیوری. اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کی کوئی بھی کیوری یا کوشچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تو اسٹوڈنٹ اس کے ساتھ ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو لیکچر کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.